साउथ न्यूज़ के साथ मैं हूं यासिर खान। बरे सगीर के रूहानी पेशवा हज़रत शाहरुख ने आलम रहमतुल्लाह अलैह के 790 सालाना सह रोज़ा उर्स का आगाज़ हो गया। उर्स की मुनासबत से कौमी कॉन्फ्रेंस की पहली नशिस्त इख्तिताम पजीर हो गई। पहली नशिस्त की सदारत साबिक वज़ीर ख़ारजा सजादा नशीन दरबार मखदूम शाह महमूद कुरैशी ने की। इस मौके पर शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि दुनियावी इक़्तिदार तो आता जाता रहता है, आज की नशिस्त दायमी इक़्तिदार का अमली नमूना है। मज़ीद जानते हैं गौहर रहमान से। आज बिल्कुल बरे सगीर पाको हिंद के रूहानी पेशवा हज़रत शाहरुखनुद्दीन आलम रहमतुल्लाह अलैह के सह रोज़ा उर्स की तकरीबात का आगाज़ जो है वो मुल्तान में हो चुका है। सजादा नशीन दरबार साबिक वज़ीर ख़ारजा वाइस चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मखदूम शाह महमूद कुरैशी ने 709वें सालाना सह रोज़ा उर्स की तकरीबात का जो आगाज़ है, इफ्तिताह है, वो दरबार को गुसल देकर किया गया है। 100 मन अर्के गुलाब से जो है वो गुसल के लिए इस्तेमाल किया गया है। इसके बाद दरबार पर जो है फूलों की चादर चढ़ाई गई है और दीगर जो चादरें हैं वो भी चढ़ाई गई हैं। इस मौके पर जो ज़ायरीन जो है वो बड़ी तादाद में दरबार पर आ रहे हैं, हाजिरी दे रहे हैं। ख़ास तौर पर बात की जाए जो जनूबी पंजाब समेत जो है अंदरून सिंध से जो ज़ायरीन की जो ख़ास तौर पर हज़रत शाहरुख ने आलम हज़रत बहाउद्दीन ज़िक्रिया मुल्तानी से ख़ास अकीदत है उसका इजहार करते हुए बड़ी तादाद में जो काफ़िले हैं वो दरबार में इस वक्त अहाते में मौजूद है। जहाँ पर इस वक्त जो शाहरुख ने आलम कॉन्फ्रेंस है इस वक्त यहाँ पर जारी है, जिसकी सदारत साबिक वज़ीर ख़ारजा मखदूम शाह महमूद कुरैशी जो सजादा रशीद है दरबार के वो कर रहे हैं। इसके साथ साथ कौमी कॉन्फ्रेंस में जो है जिसका आगाज़ जो है वो तलावत कलाम पाक से किया गया और जो मुख्तलिफ उलमाए कराम और जो दीगर दरगाहों के सजादा नशीन हैं वो भी इस वक्त कौमी कॉन्फ्रेंस में मौजूद है। ख़ास तौर पर अगर ज़ायरीन के हवाले से इंतज़ामात के हवाले से बात की जाए तो इस मौके पर दरबार में जो 3 दिन का ये जो उर्स है जिसका आगाज़ हो चुका है, इस मौके पर सिक्योरिटी के बड़े सख्त फूल प्रूफ इंतज़ामात इंतज़ामिया की जानिब से पुलिस हुकाम की जानिब से किए गए हैं। मुल्तान पुलिस के मुताबिक जो 3 रोज़ के दौरान यहाँ पर उर्स जो है वो जारी रहेगा। इस दौरान यहाँ पर 1200 से ज़ायद जो पुलिस एहलकार है वो सिक्योरिटी के फ़राइज़ सर अंजाम देंगे। इसके साथ साथ एलिट फोर्स की गाड़ियों का और जो दीगर जो बात की जाए उनमें सिविल डिफेंस के एहलकार हैं वो भी ड्यूटी पर मौजूद रहेंगे। इसके साथ साथ अगर बात की जाए दरबार के अहाते में ज़ायरीन की सहूलत के लिए मेडिकल कैंप भी लगाए गए हैं। महकमा औकाफ की जानिब से खसूसी इंतजामात किए गए हैं। ज़ायरीन बड़ी अकीदत से जो है दरबार पर हाजिरी दे रहे हैं। तो सजादा नशीन जो दरबार है शाह महमूद कुरैशी इस वक्त कौमी जो कॉन्फ्रेंस है शाहरुख ने आलम उसकी सदारत कर रहे हैं। अकीदतमंद जो है दरबार पर हाजिरी दे रहे हैं, मन्नतें मुरादें मांग रहे हैं। जो ख़ास तौर पर सिक्योरिटी के हवाले से मज़ीद बात की जाए तो सिक्योरिटी के हवाले से दरबार के अहाते में 50 से ज़ायद जो सीसीटीवी कैमरे हैं वो भी लगाए गए हैं। सीसीटीवी कैमरों के ज़रिए जो भी ज़ायरीन यहाँ पर हाज़िरी दे रहे हैं, जो लोग भी यहाँ पर आ रहे हैं उनकी जो है निगरानी भी की जा रही है। इसके साथ साथ जो ज़ायरीन यहाँ पर आए हुए हैं ज़िले इंतज़ामिया की जानिब से उनकी रिहाइश के हवाले से 19 से ज़ायद जो सरकारी स्कूल्स हैं वहाँ पर इंतज़ामात किए गए हैं। और इस वक्त मुल्तान में जो है हज़रत शाहरुखनुद्दीन आलम रहमतुल्लाह अलैह के 709वें सालाना सह रोज़ा उसकी तकरीबात का आगाज़ मुल्तान में हो चुका है और उसी सिलसिले में कौमी कॉन्फ्रेंस की जो पहली नशिस्त है जो दिन भर जारी रहेगी इस वक्त जो है दरबार के अहाते में जारी है। जी, कमिश्नर मुल्तान मोहम्मद इशफाक चौधरी ने बिहाड़ी का दौरा किया। डीसी कम्प्लेक्स पहुंचने पर पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी दी। डिप्टी कमिश्नर सफदर हुसैन वर्क और डीपीओ जफर बुजदार भी कमिश्नर मुल्तान के हमरा थे। कमिश्नर मुल्तान ने कमेटी रूम में ज़िला भर के मुख्तलिफ महकमों के अफसरान से सूरत हाल का जायज़ा भी लिया। कमिश्नर ने डेंगू को कंट्रोल करने के लिए भरपूर इक़दाम करने की भी हिदायत की। कमिश्नर मोहम्मद इशफाक चौधरी ने बिहाड़ी में स्पेशल बच्चों के लिए बनने वाली नई बिल्डिंग्स का भी जायज़ा लेते हुए इत्मीनान का इजहार किया। इसके साथ DHQ अस्पताल में एमरजेंसी वार्ड, मेडिकल वार्ड और दीगर वार्ड्स में मरीजों की अयादत भी की। इस मौके पर उन्होंने कहा कि बिहाड़ी ज़िला बहुत खूबसूरत है, इसे मज़ीद खूबसूरत बनाने में ज़िले इंतज़ामिया भरपूर किरदार अदा कर रही है। मुल्तान में ख़वातीन के लिए पहली क्रिकेट एकेडमी बना दी गई। बोसन रोड ग्राउंड में क्रिकेट एकेडमी में 3 दिन PCB के कोचेज़ बच्चियों को ट्रेनिंग देंगे। मज़ीद तफसीलात जानते हैं आसिफ बलोच से।
جی بالکل، ایک بڑا سنگ میل کے ملتان میں خاص طور پر جنوبی پنجاب میں پہلی طرز کی جو وومن کرکٹ اکیڈمی ہے اس کا آج افتتاح ہو گیا ہے۔ اس سے پہلے کوئی اکیڈمی موجود نہیں تھی، لیکن اب جنوبی پنجاب کرکٹ ایسوسی ایشن کی جانب سے ایک بڑا اچھا اقدام ہے کہ جو جنوبی پنجاب کی بچیاں ہیں، خصوصاً ملتان کی بچیاں جو ہیں، ان کو اب یہ اکیڈمی پرووائڈ ہوگی اور یہاں پر آ کے وہ اپنی سکلز کو نکھار سکیں گی اور یہاں سے وہ اپنا جو خواب ہوتا ہے پاکستان ٹیم کے لیے کھیلنے کا اس کو بھی پورا کر سکیں گی۔ ہمارے سے یہاں پر ڈفرینٹ یہاں پر لوگ ہیں، ان سے بات کریں گے۔ پہلے ثبوت صاحب سے بات کریں گے۔ سر، بڑا انیشیٹو ہے آپ لوگوں کا، آپ کی ٹیم کا، کیا کہیں گے اس بارے میں؟ سب سے پہلے تو میں مشکور ہوں جو ہمارے اسپانسرز ہیں، جے پیرل، محمود گروپ اور وائٹ ہاؤس ایونیو، ان کے ساتھ مل کر یہ بڑا زبردست پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ ہے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ، صدر پنجاب کرکٹ ایسوسی ایشن، آج ہم ان کے ساتھ مل کر ممکن کر سکے کہ یہ اکیڈمی کھل رہی ہے۔ جی بالکل، میڈم بھی یہاں پر موجود ہیں جن کی کاوش کی وجہ سے، یہاں پر جن کی پارٹنرشپ کی وجہ سے یہ ممکن ہو سکا ہے۔ مس، آپ خود بھی خاتون ہیں، تو بچیوں کے لیے ایک بڑی اپرچونٹی ہے، اب اکیڈمی یہاں پر بنا دی گئی ہے، تو کیا کہیں گے آپ؟ بس یہی کہوں گی، اللہ تعالیٰ انہیں محنت کرنے کی توفیق دے۔ گرلز کے لیے فری آف کاسٹ کیا ہوا ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ گرلز آگے جائیں، محنت کریں، کامیاب ہوں انشاءاللہ تعالیٰ۔ کیا کہنا چاہیں گی کہ کتنا بڑا انیشیٹو ہے یہ؟ جی، ہماری طرف سے یہ ہم نے گراؤنڈ اپ کی گرلز کرکٹ اکیڈمی کا کیا ہے۔ یہ بچوں کے لیے فری آف کاسٹ رکھا ہے تاکہ اس ٹیلنٹ کو ہم دنیا کے سامنے لے کے آ سکیں، زیادہ سے زیادہ لڑکیاں آئیں، زیادہ سے زیادہ اپنا ٹیلنٹ شو کریں تاکہ ہم اس کو بہت آگے لے کے جا سکیں۔ کل یہاں پر کچھ بچیاں بھی موجود ہیں، ان سے بات کریں گے۔ اچھا، یہ اکیڈمی بنا دی گئی ہے آپ لوگوں کے لیے، کتنا اچھی اپرچونٹی ہے؟ پہلے تو یہاں پر نہیں تھے، تو کیا کہیں گے؟ ہمارے لیے بہت اچھی اپرچونٹی ہے اور ہمیں سب سے پہلے ہم والدین سے التماس کرتے ہیں کہ وہ اپنے بچوں کو کھیلنے کا موقع دیں، ان کو گائیڈ کریں کہ ہمیں اس چیزوں میں حصہ لینا چاہیے۔ جی، آپ کیا کہیں گے؟ السلام علیکم، میرا نام رمشا سعید ہے اور بیسیکلی میں لیا سے ہوں۔ وہاں پہ ایسی اپرچونیٹیز بہت کم ہیں، بلکہ گراؤنڈ بھی نہیں ہے ایون، تو اسی لیے مجھے یہاں پہ یہ اپرچونیٹی دی ہے۔ ساؤتھ پنجاب نے بہت اچھا انیشیٹو ہے ساؤتھ پنجاب کی طرف سے۔ ہوپ سو یہ ایسے ہی چلتا رہے، لڑکیوں کے لیے اور اپرچونیٹیز آئیں، ہم اچھا پرفارم کریں اور پاکستان کو ریپرزینٹ۔ جی بالکل، یہ ایمرسن کالج کے ساتھ ہی جو یہاں پر یہ ایک گراؤنڈ ہے وہ بنایا گیا ہے، جس کے اندر یہ اکیڈمی جو ہے وہ قائم کی گئی ہے اور یہاں پر خصوصاً جو بچیاں ہیں ان کا یہی کہنا ہے کہ بہت بڑی اپرچونٹی ہے ان کے لیے کہ وہ یہاں سے اپنے جو کھیل ہے اس کو نکھاریں گی اور آگے جو ہے وہ جا کر پاکستان کے لیے بھی کھیلیں گی۔ جی، ریجنل پولیس آفیسر ملتان معین مسعود کا ضلع لودھنا کا دورہ، ڈی پی او محمد کاشف اسلم نے استقبال کیا۔ پولیس لائن میں پولیس کے چاق و چوبند دستے نے آر پی او کو سلامی دی۔ ریجنل پولیس آفیسر نے یادگار شہداء پر حاضری دی، یادگار شہداء پر پھول چڑھائے اور فاتح خوانی کی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے آر پی او کا کہنا تھا کہ پولیس کے تمام ملازمین ایک فیملی کی مانند ہیں، جائز کام کے لیے خود افسران سے رابطہ کریں۔ انہوں نے کہا کہ سفارش کروانے والوں کی حوصلہ شکنی کی جائے گی۔ تمام پولیس افسران ایس او پیز کے مطابق یونیفارم پہنیں اور فرائض کی ادائیگی عبادت سمجھ کر کریں۔ خوش اخلاقی پولیس اور عوام کے درمیان اعتماد سازی کا بہترین ذریعہ ہے۔ پاکستان کے 17ویں آرمی چیف حافظ سید عاصم منیر کے کمان سنبھالنے پر لودھنا میں مٹھائی تقسیم کی گئی۔ فوج کی خدمات کو خراج تحسین پیش کرنے کے ساتھ ملک کی سالمیت کے لیے دعائیں بھی کی گئیں۔ مزید اس حوالے سے بتا رہے ہیں ہمارے نمائندے رانا آصف حنیف۔ جی بالکل، پاکستان کے 17ویں آرمی چیف حافظ سید عاصم منیر نے کمان سنبھال لیا ہے۔ پوری قوم خوش ہے، پاکستان کا دفاع اور مضبوط ہوگا، یہی دعائیں ہیں۔ اور اسی خوشی کے سلسلے میں پاکستان مسلم لیگ نون کے مقامی رہنما رانا علی شوال اسلم کے ڈیرے پر دوست احباب اکٹھے ہوئے ہیں، مٹھائیاں تقسیم کی گئی ہیں، ملک کی سالمیت کے لیے دعائیں کی گئی ہیں۔ سب سے پہلے تو پاک آرمی زندہ باد، جو باجوہ صاحب نے کام کیا وہ بھی بھولنے والا نہیں ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ جو نئے چیف آئے حافظ قرآن ہیں، ان سے ہمیں بہت توقع ہے، انشاءاللہ یہ بھی بہت اچھا کام کریں گے۔ جی شیخ شاہد صاحب، آپ سینئر صحافی ہیں، آپ کیا کہتے ہیں؟ جی، عاصم منیر صاحب نے آرمی چیف کا سپہ سالار کا عہدہ سنبھالا ہے، اس کے ساتھ ساتھ ہم مبارکباد پیش کرتے ہیں اور توقعات رکھتے ہیں کہ ملکی سرحدوں کی حفاظتی ذمہ داری تو ان کی ہے، اس کے ساتھ ساتھ ملک میں معاشی ترقی اور سیاسی استحکام کے لیے بھی اپنی کوششوں کو جاری رکھیں گے۔ جی بالکل، آپ نے جانا قمر جاوید باجوہ صاحب نے دہشت گردی کے خلاف جو زبردست قسم کے کام انجام دیے، اسی پالیسیوں کو، انہی روایات کو موجودہ چیف جو ہیں وہ برقرار رکھیں گے اور امید کی جا رہی ہے کہ پاکستان کا دفاع جیسے پہلے مضبوط تھا وہ آئندہ مزید مضبوط ہوگا۔ جی، ڈپٹی کمشنر لودھنا بابر رحمان وڑیچ کی سربراہی میں انسداد ڈینگی بارے عوامی شعور و آگاہی کے لیے واک کا انعقاد کیا گیا۔ چیف ایگزیکٹو آفیسر ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی ڈاکٹر محمد فیاض سمیت ضلع کے افسران نے شرکت کی۔
واک کے شرکا سے خطاب میں ڈپٹی کمشنر لودھنا بابر رحمان وڑائچ کا کہنا تھا کہ ڈینگی سے تحفظ کے لیے احتیاطی تدابیر پر عمل کرنا نہایت ضروری ہے. خود کو اور اپنے گھر والوں کو مچھروں سے محفوظ رکھنے کے لیے کھڑکیوں، روشن دانوں اور دروازوں پر حفاظتی جالی لگوائیں. ڈینگی سے بچاؤ کے لیے گلی محلوں میں پانی جمع نہ ہونے دیا جائے. ان کا کہنا تھا کہ مچھروں کی افزائش کی روک تھام کے لیے پانی کے ٹینکوں کو ڈھانپ کر رکھیں. گھر کے باہر ایسی چیزیں نہ رکھیں جن میں پانی جمع ہونے کا خدشہ ہو. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیں ساؤتھ ٹوڈے.